سب مبارک بو تہ لست چکی ونن چن ویلن کن آورون یتار ذمہ داری شکر جباسی بولی چاہت مز زہر جوانو اتم چھ زہر ولت کورنیل آرم سٹران بانگ بیدار چھ چھ شراب جمیدر جوانو سہر پھولی چھ ناچ نگمن کتن چھ لوسوی دیگر جوانو زار پنج پہ دیگر چلو سوئی تاس پتن ہم حساب کر کر یہ کر بلا ہیو چتس پہی کر حسین ناؤ تھزم جوانو نماز کلتا عزان کلتا سو عشن کلسی عشن کلسی خدا یہ کرنے عطا دہانس بیدار سویو اثر جوانو تزا کنستر چا باند پر ہے چوسی منو کیوں اللہ اکبر یہ کائنات اس کلسی انسان جھوٹے چین واحد ذات یہ مجھے سجدت سبا حضرت اللہ تزاہ کا نستر چباند پر آئی سئی بنی مسلم دیدیم چوڑنی رسول پاکو سب اللہ چکوچ مچک چکہ زمان کو پر جوان تحت روا دوبار گسین کرور اشتن مقابر اسمز اللہ و 313 تھی تو لرز کا تھا جہاں آج ہم کرور ہوں یا دے بلانی تحت روا دوبار گسین کرور اشتر مقابل اسمس یدین گسحا دوبار روشن چو بندو کیوں نڈر جوانو